بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين کوئی کتنا بھی گناہگار ہو اللہ پاک اس کے لیے رزق کا در دعا کا دروازہ ہمیشہ کھلا رکھتا ہے اللہ سے ہر وقت مانگتے رہیں قبولیت کا کوئی بھی وقت ہو سکتا ہے اللہ پاک آپ کی تمام دعائیں قبول کرے آپ کی دعاؤں میں اثر ڈال دے اور قبول کرے اللہ پاک آپ کو اور آپ کے پیاروں کو صحت تندرستی خوشیوں والی لمبی زندگی دے آمین سمجھ